ایک بار پورا مجمع محبت کس سے کہیں یا رسول اللہ، دونوں ہاتھوں کو پکڑ کے یا رسول اللہ، اگر ایسے نہیں مانیں گے تو میں کمپٹیشن کرا دوں گا، ٹھیک ہے، کرا ہی دیتا ہوں کمپٹیشن۔ یہ ہوا غریب نواز کا محلہ، یہ ہوا بریلی والے احمد رضا کا محلہ۔ اب دیکھتا ہوں دونوں میں طاقت کتنی ہے، کس میں کتنی طاقت ہے، ذرا ویسے بھی آپ کی تعداد زیادہ ہے، ذرا محبت سے کہیے یا رسول اللہ۔ تو پھر آپ بھی ہار جائیں گے، ذرا محبت سے بولیے یا رسول اللہ، آپ ذرا بولیے وہ محبت سے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ کم تعداد ہے لیکن جذبہ زیادہ ہے، تو آپ سے زیادہ بلند آواز نکلی ہے۔ اسی طرح پورا مجمع غریب نواز کا محلہ، امام محمد رضا کا محلہ، دونوں مل کر کے بولے گا کہ انشاءاللہ اس پنڈال میں آج مکمل جان پیدا ہو جائے گی، اس سلیم پور میں تاریخی جلسہ ہوگا اور انشاءاللہ لوگ صدیوں تک یاد کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پورا مجمع مل کر کے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یا رسول اللہ، ایسے ہی اگر آپ ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ مزہ آیا۔ میں آج اسٹیج سے گزارش کروں گا ذرا آپ سپورٹ کیجیے، ذرا بولیے محبت سے یا رسول اللہ۔ اسلام سے ڈر لگتا ہے، واپس سے سنیں گے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، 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 یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے۔ اچھا لگا، ایمانداری سے بولیے گا اچھا لگا، اچھا لگا ہے، ذرا محبت سے بولیے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ پیچھے والے دیکھ رہے ہیں، پیچھے والے بہت خاموش ہیں، ادھر والے ذرا محبت سے آپ بھی بولو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے۔ اب ایک شعر پہنچا رہا ہوں، دیکھتا ہوں کہ یہاں کتنے لوگ کربلا کو واقعی میں جانتے ہیں، اگر جانتے ہوں گے تو خاموش نہیں ہوں گے، اگر نہیں جانتے ہوں گے تو یقیناً خاموش ہو جائیں گے، اور میرا دعویٰ ہے کہ سلیم پور کا مسلمان اور اس قرب و جوار کا مسلمان کون ہے جو نہیں جانتا ہے کربلا کو۔ کربلا والوں کے رفتار سے ڈر لگتا ہے، کربلا والوں کے رفتار سے ڈر لگتا ہے، نعرہ حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے، نعرہ حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے، کربلا والوں
حیدر سے ڈر لگتا ہے نعرہ حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے جو ہے مصطفیٰ جو ہے مصطفیٰ شہر شاہ مدینہ کو جو ہے مصطفیٰ شہر شاہ مدینہ ڈر لگتا ہے عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے یعنی قرآن کے پیغام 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 سے ڈر لگتا ہے جس کو نعرہ یاد ہوگا تو مجمع سے کم پانچ آدمی کھڑا ہو کر کے نعرہ لگائے گا میں نے پانچ آدمی کا نام لیا ہے پانچ آدمی کے بارے میں کہا ہے لیکن ابھی نہیں کہا شعر سننے کے بعد واقعی میں ایمان تازہ ہو جائے گا ایسا شعر ہی جا رہا ہے یہ سلیم پور کی سرزمین ہے اور یہاں نجدیوں کا کوئی کام نہیں ہے بچاتے رہیے تو ہے رب کی رضا سبحان اللہ سبحان اللہ سب آدمی بولیں گے اگر حضور بانو شریعت کو دیکھیں ہیں تو یقیناً آپ کا ایمان تازہ ہوگا کہ تو ہے رب کی رضا تو ہے رب کی رضا تو ہے رب کی رضا تو ہے سب سے جدا تو ہے رب کی رضا تو ہے سب سے جدا تو ہے رب کی رضا تو ہے سب سے جدا یا سید مرشد اختر رضا یا سید مرشد اختر رضا یا سید مرشد اختر رضا بستی بستی کریا کریا آجو سریا آجو سریا لگتا ہے نہیں سمجھا بستی بستی کریا کریا آجو سریا آجو سریا علم کا دریا فیض کا دریا تو ہے رب کی رضا تو ہے رب کی رضا تو ہے سب سے جو
تو ہے رب کی رضا تو ہے سب سے جدا یا سید مرشد اخضر رضا یا سید مرشد اخضر رضا یا سید مرشد اخضر رضا. اب اس کو یہیں پر رہنے دیجیے. اب شعر دیکھیے. کبھی آپ سے پانی نہیں ڈالا سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر شعر سن کر کے پورا مجمع نہیں ملا تو پھر مزہ نہیں آئے گا, کیونکہ شعر ایسا جا رہا ہے حسین تم کو ادب سے سلام کرتے ہیں, حسین تم کو ادب سے سلام کرتے ہیں, تمہارا ذکر تمہارے غلام کرتے ہیں, تمہارا ذکر تمہارے غلام کرتے ہیں, حسین تم کو ادب سے سلام کرتے ہیں. کبھی آباس سے پانی کو ہلا ڈالا ہے, کبھی آباس سے پانی کو ہلا ڈالا ہے, اور کبھی اصغر کبھی اصغر کبھی اکبر کو کٹا ڈالا ہے, کبھی آباس سے پانی کو ہلا ڈالا ہے, کبھی آباس سے پانی کو ہلا ڈالا ہے, کبھی اصغر کبھی اکبر کو ہلا ڈالا, کبھی اصغر کبھی اکبر کو کٹا ڈالا ہے. جواب حضرت اختر کا جب نہیں ملتا. بہت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جواب حضرت اختر کا جب نہیں ملتا, جواب حضرت جواب حضرت اختر کا جب نہیں Ah!
जवाब क्या होगा, रजा का जवाब क्या होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।